अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमजद शब्बीर और आप अपना यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम इमरान खान साहब के हकीकी आज़ादी मार्च को अचानक से ख़त्म कर देने के हवाले से जो मुख्तलिफ़ किस्म की इस वक्त पाकिस्तान में कंट्रोवर्सीज़ हैं, लोगों के दरमियान जो डिस्कशंस चल रही हैं, जो बातें हो रही हैं, नाज़रीन उनको वन बाय वन आपके साथ शेयर करेंगे, उनको डिस्कस करेंगे कि आखिर वो कौन सी ऐसी वजह थी जिसकी बेस पर इमरान खान साहब को ये ऐलान करना पड़ा, अपने मुतालबात मनवाए बगैर इस्लामाबाद को छोड़कर जाना पड़ा। लेकिन इससे पहले मैं इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपसे शेयर कर देता हूँ, चूँकि बहुत सारे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स भी थे, चूँकि वो भी डिसहार्ट थे। बहुत सारे लोग परेशान भी थे कि हम इतनी परेशानियों को फेस करके इस्लामाबाद तक पहुँचे, लेकिन इसके बावजूद हमने अपने मकसद को हासिल नहीं किया। लोग थोड़े डिसहार्ट थे, परेशान थे, उनका मोराल जो है वो डाउन हो चुका हुआ था, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स थे। इमरान खान साहब ने अपने वर्कर्स का मोराल और आवाम का मोराल बुलंद करने के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें आपने बताया कि वो कौन सी ऐसी वजह थी जिसको बेस बनाकर मुझे अपने हकीकी आज़ादी मार्च को जो है वो एक अल्टीमेटम देने के बाद इसको ख़त्म करना पड़ा। और वो थी नाज़रीन खून खराबे का होना। इमरान खान साहब को इस बात का डर था कि इस्लामाबाद में जो सूरत हाल पैदा हो चुकी थी इमरान खान साहब के इस्लामाबाद में दाखिले के बाद से, वो बहुत ही टिपिकल किस्म की थी। वहाँ पे खून खराबे की टेंशन थी, बहुत बड़े पैमाने पर खून खराबा भी हो सकता था, लड़ाई झगड़े भी हो सकते थे, बहुत सारी जो है वो वहाँ पे जानें ज़ाया भी हो सकती थी। वो चाहे सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से होती या कारकुनों की तरफ से होती, नुकसान तो नाज़रीन पाकिस्तान का ही होना था। तो इस चीज़ के पेश नज़र इमरान खान साहब ने ये डिसीजन किया, ये फ़ैसला किया कि हमें अपने इस फ़िलहाल इस हकीकी आज़ादी मार्च को जो है वो पोस्टपोन कर देना चाहिए। और 6 दिन के अल्टीमेटम के बाद इमरान खान साहब ने कारकुनों से कहा कि आप लोग अपने घरों को वापस जाएँ। अब हम नाज़रीन डिस्कस करते हैं कि वो ऐलान के बाद से लेकर अब तक, यानी हकीकी आज़ादी मार्च को ख़त्म कर देने के बाद से लेकर अब तक कारकुनों के दरमियान और पाकिस्तान के मुख्तलिफ तबकात के दरमियान आपस में क्या डिस्कशंस चल रही हैं, यानी वो कौन कौन सी ऐसी वजूहात हैं जो लोग एक दूसरे के साथ बातें भी कर रहे हैं, जो लोग एक दूसरे के साथ शेयर भी कर रहे हैं। तो नाज़रीन, जो सबसे पहली वजह मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, चूँकि मैंने बहुत सारे लोगों को ये डिस्कशंस करते देखा है, उनमें से नंबर 1 पे ये है कि सब लोग ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने खुफिया तौर पर मौजूदा गवर्नमेंट का भरपूर तरीके से साथ दिया है। नाज़रीन, अगर आप सारी अरेंजमेंट्स को देखें, यानी जिस तरीके से छापे मारे गए, सिर्फ पंजाब के अंदर 1200 से लेके 1500 के दरमियान छापे मारे गए। हर छापे में डेफिनेटली एक दो बंदे, एक दो जो वर्कर्स हैं पीटीआई के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको तो लाजमी गिरफ़्तार किया होगा। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कह लें कि बहुत ही मोटिवेटेड क़यादत थी, उसको तो पहले ही इन्होंने पकड़ के जेल में डाल दिया। यानी जिस तरीके से इन्होंने छापे मारे, जिस तरीके से मौजूदा गवर्नमेंट ने वहाँ पे कंटेनर्स लगाए, जिस तरीके से डंडे बरसाए, जिस बहादुरी के साथ, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे ऐसे जो रहनुमा हैं, इवन उनकी गाड़ियों के ऊपर उनको चारों तरफ से घेर कर जिस तरीके से उनको उनके ऊपर डंडे बरसाए गए, जिस बहादुरी के साथ और जिस दलेरी के साथ नाज़रीन यानी इस लॉन्ग मार्च के लोगों को रोकने की भरपूर कोशिश की गई, ये आप सबके सामने है। ये इस्टेब्लिशमेंट के बैक पर आए बगैर ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इस्टेब्लिशमेंट, कुछ लोग ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने 100% साथ दिया है मौजूदा गवर्नमेंट का, जिसकी वजह से ये हकीकी आज़ादी मार्च जो है वो थोड़ा सा फ्लॉप हो गया। तो नाज़रीन, सबसे पहली वजह मैंने आपके साथ शेयर की कि इस्टेब्लिशमेंट ने खुफिया तौर पर जो है वो मौजूदा गवर्नमेंट का साथ दिया, बल्कि मैं समझता हूँ खुफिया तौर पर नहीं, बिल्कुल सामने आकर साथ दिया है कि अब हम इनके साथ खड़े हैं, आप लोगों को हमारी बात माननी पड़ेगी। और नाज़रीन, आप सब के में जब रियासत एक साइड पे सारी खड़ी हो जाती है, सारे इदारे अगर एक साइड पे हैं, इस्टेब्लिशमेंट एक साइड पे है, मौजूदा गवर्नमेंट एक साइड पे है, अदालतें एक साइड पे हैं, पुलिस एक साइड पे, सब जब इदारे एक साइड पे हो जाएंगे तो फिर आप उनके खिलाफ खड़े नहीं हो सकते, और ना ही नाज़रीन आपको होना चाहिए। दूसरी कुछ वजूहात चल रही हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि चूँकि मुल्क की मुआशी सूरत हाल ठीक नहीं है, IMF के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, लोग बहुत परेशान हैं, लोगों को रोटी के लाले पड़े हैं, और इसके अलावा चूँकि मुल्क की मुआशी सूरत हाल बहुत पेचीदा है, बहुत ही टफ़ किस्म की इस वक्त बनी हुई है, चूँकि पूरी वर्ल्ड में महंगाई आई है। इस वजह से भी इमरान खान साहब ने जो है वो अपने लॉन्ग मार्च को पोस्टपोन किया है, चूँकि पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल बहुत जो है ना वो ख़राब हो चुकी हुई है। हो सकता है कि पाकिस्तान दिवालिये की तरफ भी चला जाए।
اگر یہ کنڈیشن برقرار رہتی، یعنی یہ لانگ مارچ ایک آدھ ہفتہ مزید اور چلتا یا 4-5 دن مزید اور چلتا، تو پاکستان میں بہت بھیانک قسم کی صورتحال کریٹ ہو سکتی تھی. خاص طور پہ پاکستان کا حال سری لنکا جیسا بھی ہو سکتا تھا. تو یہ ناظرین دوسری وجہ تھی ملک کی معاشی صورتحال. کچھ لوگ یہ بھی آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں کہ چونکہ کارکنوں کو بہت عجیب و غریب قسم کے انداز میں انگیج کیا گیا، روکا گیا، جس طریقے سے کنٹینرز لگائے گئے، تو کارکن بیچارے بہت مشکل سے وہاں پر پہنچے اسلام آباد. اب اسلام آباد تک پہنچ تو گئے لیکن تھک چکے تھے بہت زیادہ. کوئی 2 دن سے نہیں سویا تھا، کوئی پچھلے 3 دن سے نہیں سویا تھا. کچھ لوگوں کو انہوں نے پکڑ لیا، کچھ لوگ بیمار ہو گئے، کچھ لوگ زخمی ہو گئے. تو یہ تھی ناظرین وہ ساری پرابلمس جس کی وجہ سے لوگ تھک چکے تھے، بلکہ لوگ ڈس ہارٹ تھے بہت زیادہ. کسی کی گاڑی خراب کر دی گئی، کسی کے ٹائر پھاٹ دیے گئے، کسی کی آگے والی جو سکرینز ہیں ان کو توڑ دیا گیا. آپ نے دیکھا بہت ساری ویڈیوز وائرل ہیں، میں کوشش کروں گا کہ اپنی بیک پر ان کو چلاؤں. آپ لوگ بھی دیکھیں گے کس طریقے سے انہوں نے ڈنڈے برسائے، کس طریقے سے گاڑیوں سے باہر نکالا، کس طریقے سے گاڑیوں کو جو ہے وہ پرابلمس کریٹ کی گئی ان کے ساتھ. تو بہت سارے ورکرز تو ناظرین پیدل بھی وہاں پہنچے ہیں، کوئی بائک پہ پہنچا، کوئی پیدل پہنچا. تو چونکہ موسم بھی بہت سخت تھا، گرمی بہت زیادہ تھی، تو بہت سارے لوگ تھک چکے تھے، پریشان حال ہو چکے تھے. وہاں پہ رہنا بہت مشکل تھا چونکہ لوگ بہت بڑی تعداد میں اکٹھے ہو گئے تھے. تو کوئی پراپر جو تھا نا وہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے پاکستان تحریک انصاف نے کوئی پراپر تیاری نہیں کی تھی، چونکہ بہت جو ارلی اعلان کر دیا گیا تھا لانگ مارچ کا، جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کوئی پلاننگ نہیں کر سکی، کوئی اتنی خاص تیاری نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے لانگ مارچ جو ہے وہ فلاپ ہو گیا. تو ناظرین تیسری وجہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی وہ یہ تھا کہ مارچ جو تھا وہ تھکا دینے والا تھا. سب لوگ تھک چکے تھے، چور تھے. سو خان صاحب نے کہا کہ مزید اور لوگوں کو یہاں پہ ٹھہرانا ان کے ساتھ زیادتی ہے، اور اگر لوگ یہاں سے زیادہ چلے جاتے ہیں تو پھر پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے ہمارے اس لانگ مارچ کے حوالے سے بھی، اور ہمارے اس کاز کو بھی جو ہے وہ نقصان پہنچ سکتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین جو ایک چوتھی وجہ بہت زیادہ گردش کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کوئی زیادہ بڑی تعداد میں، یعنی متاثر کن تعداد میں لوگوں کو اسلام آباد لانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. اس کی جو بڑی وجہ ہے وہ میں آپ کو اوپر بتا چکا ہوں کہ جس طریقے سے لوگوں کو روکا گیا، جس طریقے سے پکڑ دھکڑ کی گئی، تو بیچارے کیسے وہاں پہنچ سکتے تھے. اگر یہ اس طریقے سے کنٹینرز نہ لگاتے، پکڑ دھکڑ نہ کرتے، تو میں سمجھتا ہوں کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہ لازمی پہنچتے. چونکہ لوگ وہاں پہ پہنچ نہیں سکے، کوئی رستے میں بیمار پڑ گیا، کوئی زخمی ہو گیا، کسی کو کوئی پکڑا گیا، کسی کے ساتھ کوئی پرابلم ہو گئی، کوئی بیچارہ پہنچ ہی نہیں سکا وہاں پر. اس وجہ سے چونکہ جو تعداد عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ اسلام آباد میں ہونی چاہیے اکٹھی، وہ نہیں ہوئی. سو ان سب نے آپس میں یہ ڈسکس کیا کہ ہمیں فی الحال اس لانگ مارچ کو پوسٹ پون کرنا چاہیے اور اپنی بھرپور تیاری کرنی چاہیے. تیاری کرنے کے بعد ہمیں یہاں پہ جو ہے وہ اگین آنا چاہیے. ناظرین اس کے علاوہ پانچویں جو گردش چل رہی ہے، چونکہ وفاقی گورنمنٹ نے عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست بھی دے دی تھی. چونکہ سپریم کورٹ نے واضح طور پر جو ہے وہ اعلان کیا تھا، واضح طور پر پاکستان تحریک انصاف کو بتایا تھا کہ آپ نے کس جگہ پہ جو ہے وہ آ کے جلسہ کرنا ہے، کس جگہ پہ آپ نے آ کے اسٹے کرنا ہے، اپنے کارکنوں کو آپ نے کہاں لے کر جانا ہے، اور دوسرا یہ کہ آپ نے اس احتجاج کو پرامن بنانا ہے، اس میں کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے. چونکہ وہاں پہ لڑائی جھگڑا بھی ہو گیا، مار کٹائی بھی ہو گئی، جلاؤ گھراؤ بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اس بات کا بھی ڈر تھا کہ اگر عدالت کی طرف سے کوئی ایسی کارروائی ہو جاتی ہے، کوئی توہین عدالت کے حوالے سے کارروائی ہو جاتی ہے، کوئی ایسا فیصلہ سامنے آ جاتا ہے جس سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے کاز کو نقصان پہنچتا ہے، تو ہمیں اس سے پہلے ہی بیک ہو جانا چاہیے. تو ناظرین یہ پانچویں وجہ تھی کہ سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ وفاقی گورنمنٹ نے ایک درخواست دائر کی ہوئی تھی، اس کے فیصلے کے حوالے سے بھی تھوڑی سی پریشانی تھی. اور ناظرین لاسٹ پر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ سرکاری نوٹیفیکیشن جو ہے وہ دیا گیا اور فوج کو جو ہے وہ ریڈ زون میں تعینات کر دیا گیا تھا. اور اگر فوج ریڈ زون میں ناظرین تعینات ہو چکی تھی تو وہاں سے نکل کے وہ باہر بھی آ سکتی تھی. تو چونکہ فوج درمیان میں آ چکی تھی، سو عمران خان صاحب نے اب یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اب فوج کے سامنے نہیں کھڑے ہو سکتے. اگر ہم عوام کو فوج کے سامنے کھڑا کریں گے تو فوج ویک ہو جائے گی، تو اندر کوئی خانہ جنگی کا ماحول بھی بن سکتا ہے، اس سے ہمارا دشمن ملک بھی کوئی فائدہ حاصل کر سکتا ہے. سو عمران خان صاحب نے جب یہ دیکھا کہ فوج طلب کر لی گئی ہے، اس کے علاوہ سارے ادارے آن بورڈ ہو گئے، ایک ہی سائٹ پہ جا چکے ہیں وہ، یعنی موجودہ گورنمنٹ کا ساتھ دے رہے ہیں، سو اس لیے
عمران خان صاحب نے اپنے اس لانگ مارچ کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا. یہ وہ باتیں میں نے آپ سے شیئر کی ہیں جو اس وقت لوگوں کے درمیان ڈسکس ہو رہی ہیں. کوئی کسی کو کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، لیکن ان تمام وجوہات کا ازالہ عمران خان صاحب کی پریس کانفرنس نے کر دیا ہے. عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ میں نے اپنے اس لانگ مارچ کو صرف اس لیے فنش کیا، اس لیے میں نے اس کو ختم کرنے کا اعلان کیا کہ مجھے خدشہ تھا، مجھے ڈر تھا کہ یہاں پہ خون خرابہ ہوگا، سو میں نے اس کو فنش کر دیا. ناظرین، اس کے علاوہ بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وجوہات نہیں ہیں، کچھ اور ہو سکتی ہیں، تو آپ میرے ساتھ اس کو شیئر کر سکتے ہیں. نیچے کمنٹ لازمی کیا کریں، کچھ لائک وغیرہ کیا کریں. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. پھر کسی اپڈیٹ کے ساتھ، پھر کسی ویڈیو کے ساتھ ناظرین آپ سے ڈسکشن کریں گے. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.